أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تبارك وتعالى: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدر محترم، معزز علماء کرام، حاضرین جلسہ، میں سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا اور اس کا شکر بجا لاتا ہوں جس اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو ایک اہم مقصد کے تحت یہاں جمع کیا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے سننے سنانے کی ہم کو توفیق دی ہے. اللہ سے میری یہ دعا ہے، اللہ تعالیٰ اب تک جو باتیں ہم نے سنی ہیں اس جلسے میں، ان تمام باتوں کو یاد رکھ کر ان پر سنانے والوں کو اور سننے والوں کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور میں بھی جو مختصر 20 منٹ کا وقت مجھے دیا گیا ہے، اس میں جو باتیں میں آپ کی خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ابھی جیسا آپ نے سنا، میرا جو موضوع ہے مساجد دین کے مراکز. دین ہمارا اسلام ہے اور یہی اللہ تعالیٰ کا سچا دین ہے. ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس سچے دین کو ماننے والا ہم سب کو بنایا. دین نام ہے کلام اللہ کا، دین نام ہے قال اللہ کا، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. اور اس قال اللہ کو اور قال الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین کے فہم پر سمجھنے کا، تو یہ ہے دین. تو اب یہ جو چیزیں ہیں، قال اللہ یعنی کلام اللہ، قرآنی آیات جو کہ دین ہے، دین کا مصدر ہے پہلا، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احادیث دین کا دوسرا مصدر ہے، اور قرآن پاک کی تفسیر ہے آیتوں کی اور تشریح ہے، اور فہم سلف صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین نے جیسے مراد اللہ کو اور مراد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھا، تو اس کے مجموعے کا نام دین ہے. یہ چیزوں کا مساجد سے بڑا گہرا تعلق رہا ہے. آپ پڑھ کر دیکھیے، آیتیں اترتی تھیں، اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں ان آیتوں کی تلاوت کرتے تھے، احادیث کا ورود مساجد میں ہوا، قال اللہ کو سنایا گیا مسجدوں میں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں، اور اس اللہ کے کلام کو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام کو سمجھا گیا، سمجھایا گیا مساجد میں. تو دین کا اس سے بڑا گہرا تعلق ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے، میں نے جو آیت سورہ جمعہ کی آپ کے سامنے پڑھی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بیان فرمایا، هو الذی بعث فی الامیین رسولا، وہی اللہ کی ذات ہے جس نے ان پڑھوں میں ایک رسول کو انہی میں سے بھیجا. رسول کا کام کیا تھا؟ ان کی دعوت کیا تھی؟ یتلو علیہم آیاتہ، اللہ کی آیتیں پڑھ کر ان کے سامنے تلاوت کرتے تھے، ویزکیہم اور ان کا تزکیہ کرتے تھے، ان کو پاک کرتے تھے، ویعلمہم الکتاب والحکمہ اور کتاب و حکمت کی، کتاب و سنت کی ان کو تعلیم دیتے تھے، وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین، جبکہ یہ لوگ پہلے بہت بڑی گمراہی میں تھے. یہ جو چیزیں ہوتی تھیں، دین جو بتایا گیا، دین جو نکلا، اس کا مرکز مسجد ہے، مساجد. مسجد سے دین کا آغاز ہوا. اس بات کو اچھی طریقے سے سمجھنا ہے. دور نبوت میں بھی اس کی بے شمار مثالیں ہمیں ملتی ہیں، اور اس کے بعد سلف صالحین رضی اللہ عنہ اجمعین کی زندگیوں میں ہمیں اس کی مثالیں ملتی ہیں.
نبی علیہ الصلوۃ والسلام جمعے کے خطبے دیتے تھے، جمعہ کے خطبوں میں سورہ قاف کی تلاوت، آیتوں کی تلاوت کرتے تھے، خطبات جمعہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم دین کی باتیں بتاتے تھے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنی مسجد میں احادیث بیان کرتے تھے۔ اسی لیے آپ دیکھیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو الباحہ ساؤتھ سعودیہ کے علاقے سے ہیں، مدینہ تشریف لاتے ہیں، مسجد سے جڑے رہتے ہیں، مسجد میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث کو سنتے ہیں، سمجھتے ہیں، اور سب سے زیادہ احادیث آپ کو آج ملیں گی تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے۔ اسی طریقے سے تراویح کا اہتمام ہوا، اور اس کے علاوہ دروس دیے گئے، کوئی بھی مسئلہ ہو اس کو مسجد کے ذریعے حل کیا گیا۔ دور نبوت میں اس کی بہت ساری مثالیں ملتی ہیں، سورج کو گہن لگا، چاند کو گہن لگا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام مسجد تشریف لائے، بتایا کہ اس کی کیا حقیقت ہے، یہ گہن کیوں لگتا ہے، کسی کی موت و حیات پر نہیں لگتا ہے، اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو اس کے لیے ڈراتا ہے، لہٰذا اگر گہن دیکھو تو آپ نے اپنی امت کو تعلیم دی اور علم دیا اور منہج دیا کہ ایسے معاملات میں کیا کرنا ہے۔ تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ نے دجال کو دیکھا، جس کی متعلق احادیث میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خبر دی کہ دجال آئے گا، ہر نبی نے اپنی امت کو، اپنی قوم کو دجال سے ڈرایا، میں بھی تمہیں ڈراتا ہوں، اور بہت ساری ایسی نشانیاں دجال کے متعلق ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمائی ہیں جو آپ سے پہلے کسی نبی نے نہیں بیان فرمائی۔ تو تمیم داری رضی اللہ عنہ کی جو حدیث ہے کہ انہوں وہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ ایک کشتی پر سوار ہوئے، وہ جزیرے میں جا کر رکی، وہاں جسہ سا، لمبی حدیث ہے، بہرحال خلاصہ یہ ہے بتانے کا وقت کی قلت کے ساتھ کہ تمیم داری رضی اللہ عنہ نے دجال کو دیکھا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو مدینہ پہنچ کر خبر دی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام مسجد تشریف لے گئے، لوگوں کو جمع کیا اور بتا دیا، دیکھو میں نے جس دجال کی تمہیں خبر دی تھی یہ تمہارے ساتھی اس کو آنکھوں سے دیکھ کر آئے ہیں، بتا دیا۔ وعدے تو مساجد کا کردار دیکھیے، مساجد دین کے مراکز رہے، دین کا علم، نہ صرف عبادات، ایسے نہیں کہ صرف نماز پڑھی جاتی تھی، ایسے نہیں کہ جمعہ کی نماز پڑھی جاتی تھی، بلکہ وہاں سے عقیدہ سکھایا گیا، مسجد سے عقیدہ لوگوں کو ملا، مسجد سے دین کا صحیح فہم ملا، احادیث ملی، اور مراد اللہ کو، مراد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے سنا۔ ایسے کئی مسائل ہیں، آپ دیکھیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دین سکھایا مسجد میں، اسی طریقے سے ایمانی تربیت کی، مسائل کا حل بتایا، خوابوں کی تعبیر کرتے تھے، اور کوئی بھی مشکل پیش آتی تو اس کا حل کیسے کیا جائے، یہ بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مساجد سے کیا ہے۔ اس کی بہت ساری ہمیں مثالیں ملتی ہیں، فجر کی نماز کے بعد نبی علیہ السلام مسجد میں بیٹھتے، خوابوں کو سنتے اور اس کی تفسیر بیان کرتے، ایک مرد، اور اسی طریقے سے مسائل کا حل، جیسے بدو، جیسے کہ صحیح حدیث ہے، ایک عربی کا مشہور واقعہ ہے، وہ مسجد کے کونے میں آ کر پیشاب کرنا شروع کر دیتا ہے، صحابہ رضی اللہ عنہ جب اس کو ڈانٹتے ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام منع کرتے ہیں، چھوڑ دو، مت ڈانٹو اس کو، تربیت کی جا رہی ہے کہ اگر کسی سے غلطی ہو جائے، اگر کوئی شخص انجانے میں غلطی کرے تو اس کی اصلاح کیسے کی جائے گی۔ میں یہ ہے پوائنٹ، نقطہ، مسجد سے اس کی تربیت کی گئی کہ مسجد میں بتا، مساجد سے تربیت کی گئی کہ غلطیوں کی اصلاح کیسی کرنی چاہیے، پیشاب کر دیا، ناپاکی ہے، مسجد پاک جگہ ہے، ڈانٹا گیا، منع کر دیا گیا ڈانٹ سے، کہا کہ دعوہ، چھوڑ دو، اس کے بعد جو فارغ ہو گیا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بلا کر اس کو جو سمجھانا اس کو سمجھایا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو فرمایا، انما بعثتم میسرین ولم تبعثوا معسرین، تم آسانی کے ساتھ دین کو سمجھانے کے لیے پیدا کیے گئے ہو، بھیجے گئے ہو، مشکل کے ساتھ، سختی کے ساتھ دین کو سمجھانے کے لیے نہیں بھیجے گئے ہو۔ دیکھیے تربیت ہو رہی ہے۔ اسی طریقے سے فتنوں کا حل کیا ہو، فتنوں میں کیا انسان کو کرنا ہے، مسجد سے سبحان اللہ اس کی تربیت اور تعلیم ملتی ہے۔ اس کی مثال دیکھیے، قدریہ جنہوں نے تقدیر پہ کلام کیا، قدریہ کا جو امام ہے معبد الجوہنی، بصرہ میں پیدا ہوا، سب سے پہلے اول من تکلم فی القدر، تقدیر کے بارے میں سب سے پہلے فتنہ جس نے شروع کیا وہ معبد الجوہنی تھا۔ تو حضرت معمر رضی، معبد الجوہنی اس کا نام ہے، معبد، معمر رضی اللہ، معمر رحمت اللہ علیہ اپنے ساتھی کے ساتھ، جیسے انہوں نے یہ فتنہ بصرہ میں، عراق میں دیکھا، وہ مکہ اور مدینہ، عمرہ یا حج کرنے کے لیے تشریف لائے، وہ اپنے ساتھی کے ساتھ آتے ہیں تاکہ اس کا حل صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین سے مل کر پتا کرے کہ تقدیر کے بارے میں جو باتیں ہو رہی ہیں اس کا کیا جواب دیا جائے، اس کا کیسے حل کیا جائے۔ تو بتاتے ہیں، جیسے کہ مسلم شریف کی حدیث ہے، حدیث جبریل کا جو پس منظر ہے اگر آپ دیکھیں، یا سبب ورود ہے، اس میں یہ واقعہ موجود ہے، معمر رحمۃ اللہ علیہ اپنی ساتھی کے ساتھ مسجد میں داخل ہوئے تو فوراً ان کی نظر پڑی عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو ایک طرف یہ ہو گئے معمر رحمۃ اللہ علیہ، اور دوسری طرف ان کے ساتھی ہو گئے بیچ میں عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحابی رسول، ان کو بتاتے ہیں کہ دیکھیے ہمارے پاس ایک شخص نے تقدیر پر کلام کرنا شروع کر دیا ہے،
اب اس کے بارے میں آپ کیا ہمیں سمجھاتے ہیں؟ دیکھیے کیسے ایک فتنہ ہے نا تقدیر پر، تقدیر کا انکار، تقدیر پر کلام کرنا اور تقدیر کے بارے میں بحث و مباحثہ کرنا، ایک فتنہ آیا، اس فتنے کا حل مسجد سے نکالا گیا۔ ایسے ایک نہیں، ایک چھوٹی سی مثال آپ کے سامنے دے رہا ہوں۔ اور کیسے مساجد سے فائدہ ہوتا ہے، دیکھیے سبحان اللہ کیسے یہ دین کے مراکز ہیں، سبحان اللہ۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرما دیا، اس کو بتا دو اس سے میں بری ہوں اور ہم سب اس سے بیزار ہیں، بری ہیں۔ اس مطلب یہ ہے کہ تقدیر پر جو بات ہو رہی ہے وہ غلط ہے۔ اس کے بعد انہوں نے اپنے والد محترم حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ سے جو حدیث سنی، جو حدیث جبرائیل کے نام سے مشہور ہے، صحیح مسلم کی حدیث ہے، انہوں نے کہا کہ میرے ابا جان نے، عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ نے مجھے یہ حدیث بیان کی کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، اور وہ پوری لمبی حدیث جس میں دین کی اساس ہے، دین کے مراتب ہیں، دین کے لیول سے اسلام، اس کے ارکان ایمان اور اس کے اسلام اس کے پانچ ارکان، ایمان اور اس کے چھ ارکان، اور احسان کا مطلب، اور قیامت کی دو نشانیاں، جس کو دین کے مراتب اہل علم نے بیان فرمایا۔ سبحان اللہ، دیکھیے مسجد میں گئے تو مسجد سے دین ملا، ایمان ملا، دینی تربیت ملی، فتنوں کا حل ملا، اور دین کے مراتب کا ان کو علم ہوا، سبحان اللہ۔ اسی طریقے سے مساجد کا کیا مقام ہے، دیکھیے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا مشہور واقعہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے حلقے ہوتے تھے مسجد میں، وہ دین کی تعلیم لوگوں کو دیتے تھے، علم پہنچاتے تھے جو انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا۔ اسی طریقے سے جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ عنہ کا بھی باقاعدہ حلقہ ہوتا تھا، باقاعدہ حلقہ ہوتا تھا جہاں سے وہ دین کی تعلیم لوگوں کو دیا کرتے تھے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا مشہور واقعہ آپ نے بارہا سنا ہوگا، وہ ایک مرتبہ بازار گئے، دیکھا کہ لوگ بازار میں بیع و شراء میں تجارت میں مصروف ہیں، کہا لوگوں سے، سنو اے ساتھیو، آپ لوگ یہاں ہو اور وہاں مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم نے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت تقسیم ہو رہی ہے، اور آپ لوگ یہاں ہیں۔ دوڑتے ہوئے ساتھی گئے وہاں پر، دیکھا تو کہیں بھی وراثت کی تقسیم جو انہوں نے سمجھا نظر نہیں آئی، تو ابو ہریرہ تو وہیں کھڑے ہوئے، بعد واپس آئے، کہا کہ ہم تو گئے تھے مسجد، وہاں تو وراثت کی کوئی تقسیم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی میراث کی تقسیم کا تو کوئی معاملہ نہیں تھا۔ اچھا، انہوں نے پوچھا آپ گئے تھے وہاں؟ ہاں۔ تو کیا دیکھا وہاں پر؟ ہم نے دیکھا کہ بعض لوگ نماز پڑھ رہے ہیں، ہم نے دیکھا کہ بعض لوگ جو ہے قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں، ہم نے دیکھا کہ بعض لوگ حلال و حرام کو سمجھ رہے ہیں، الفاظ حدیث، یتذاکرون الحلال والحرام، وہ حلال و حرام کو سمجھ رہے ہیں، کیا یہ میراث نہیں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا اپنی امت کو دیا ہے؟ سبحان اللہ، یہ دین کے مراکز، یہ مساجد کا یہ مقام تھا، اور سلف صالحین کی زندگیوں میں بھی یہ چیز ہمیں ملتی ہے۔ سوال، آج کیا یہ مساجد دین کے مراکز ہیں؟ کیا یہ مساجد دین کے مراکز ہیں؟ بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، یہ آج دین کا علم حاصل کرنا، دین کو سمجھنا، اہل علم کے دروس میں بیٹھنا، قرآن و حدیث کو اچھی طریقے سے سمجھ کر اپنی اصلاح کرنا، اپنی تربیت کرنے کے بجائے آج جھگڑوں اور غیبتوں کے مراکز بن چکے ہیں یہ۔ اور میں بتانا بھول گیا، امام احمد رحمۃ اللہ علیہ کا بھی ایک واقعہ ہے، بہرحال وقت نہیں ہے۔ امام احمد رحمۃ اللہ علیہ مسجد میں درس دیتے تھے، 5000 لوگ بیٹھتے تھے، اس میں سے 500 ان کے شاگرد تھے، باقی لوگ اپنی تربیت کے لیے، ایک عالم دین کے درس میں بیٹھ کر خود کی اصلاح کرنے کے لیے وہ مسجد میں جایا کرتے تھے۔ وہ عالم وہ تھا، وہ دور وہ تھا۔ اسی لیے دیکھیے عقیدوں میں پختگی آئی، ایمان کی تربیت آئی، غلطیاں اگر ہو جائے تو اس کی اصلاح کیسے کی جائے، فتنوں سے خود کو اور اپنے گھر والوں کو کیسے بچایا جائے، اللہ کا تقرب کیسے حاصل کیا جائے، رب کو راضی کیسے کیا جائے، یہ تمام چیزیں مساجد سے سیکھی گئیں۔ لیکن افسوس کے ساتھ آج یہ مساجد بجائیے کہ دین کے مراکز بنے، یہاں قال اللہ قال رسول کو سنایا جائے، سنا جائے، سمجھایا جائے، الٹا معاملہ ہے، نعوذ باللہ من ذلک۔ بڑے افسوس کے ساتھ، کیا یہ غیبتوں اور جھگڑوں کے مراکز بن چکے ہیں؟ اور مساجد میں دین سیکھا اور سکھایا جاتا تھا پہلے، لیکن آج انہیں جو دین سکھاتے ہیں سکھانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اہل علم کی، علماء اکرام کی، بڑے افسوس کے ساتھ توہین کی جاتی ہے مساجد میں۔ یاد رکھیں، مسلمان کا ہر مسئلہ دین سے جڑا ہوا ہے، ہمارا جو دین ہے، اللہ پاک نے جو عطا کیا ہے، اس میں ہر مشکل کا حل موجود ہے۔ بجائے کہ ہم اپنے پرابلمس، اپنی مشکلیں کورٹ کچہری پولیس اسٹیشنوں میں جائیں، جیسے معاشرتی مسائل ہوں، سیاسی مسائل ہوں، یا گھریلو جھگڑے مسائل ہوں، جیسے طلاق، خلا، وراثت کے مسائل، بجائے یہ کہ ہم کورٹ کچہری جائیں، ہم مساجد کا رخ کریں میرے بھائی، مسجد میں جائیں، علماء سے پوچھیں اور اپنے اختلافات کو کتاب و سنت کی روشنی میں حل کریں، اس کا فائدہ ہوگا۔ مسجد ایک روحانی جگہ ہوتی ہے، اگر معاملہ مسجد میں ہو، اہل علم کی روبرو ہو، بیٹھیں اور بتائیں کہ بھائی ہمارے گھر کا ایک مسئلہ ہے، یا میاں بیوی کے طلاق کا ایک ایشو ہے، یا وراثت کا کوئی جھگڑا ہے،
تو جب مسجد میں جائیں گے بیٹھیں گے وہاں روحانیت ہوتی ہے مسجد کی، مسجد میں دل نرم ہوتے ہیں، مسجد کا لحاظ کیا جائے گا، اگر کوئی نہیں کرے گا تو اس کو کرایا جائے گا مسجد کا لحاظ، بھائی مسجد میں بیٹھے ہو. اور اس کی زندہ مثال مسجد تقویٰ حیدرآباد ہے. آپ کو پتا ہے کئی سالوں سے بچھڑے رشتے مل گئے، کئی دل جو دور تھے ایک ایک جگہ ہو گئے، کئی نفرتیں محبتوں میں بدل گئی، کئی دوریاں قربتوں میں بدل گئی. مسجد تقویٰ اس کی مثال ہے. لوگ رو کر آنسو بہا کر ایک دوسرے سے گلے مل لیے. جب مسجد میں گھریلو یا ان کے آپسی جھگڑوں کا حل علماء کی موجودگی میں بتایا گیا، اللہ سے ڈریں، ایک مسجد کا ایک اثر ہوتا ہے نا، آپ کو پتا ہے. اسی لیے آپ دیکھیے پوری زمین میں سب سے محبوب جگہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک کون سی ہے، آپ جانتے ہیں، مسجد سب سے اچھی جگہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک مساجد ہیں، احب البقاء الی اللہ، یہ مسجدیں ہیں. اس کا ایک اپنا اثر ہوتا ہے، مسجد کا درس، مسجد کا حل، مسجد میں جو تربیت کی جاتی ہے اس کا اپنا ایک الگ اثر ہوتا ہے. لہٰذا ہم بجائے یہ کہ ادھر ادھر جائیں، ہمیں چاہیے کہ ہم اس کو دین کا مرکز بنائیں، یہاں اپنے مسائل حل کریں. آپ بتائیے، ایک آدمی کو ایک مسئلہ چاہیے، ایک آدمی کو ایک پرابلم ہے، کہاں جائے گا؟ شیخ کو ڈھونڈنا ہے، عالم دین کو دیکھنا ہے، کہاں جا کر بازار میں جا کے دیکھے گا وہ شیخ صاحب کہاں ہیں، دکان کہاں ہے؟ نہیں، کہاں، روڈوں پہ ڈھونڈے گا ان کو. یا مدرسے جاتے ہیں لوگ، مدرسوں میں وہ مشغول ہوتے ہیں، ان کو پڑھانا رہتا ہے، جامعات میں، کلیات میں، کہاں جائیں گے؟ ایک آدمی کو کچھ مسئلہ سمجھنا ہے، عقیدے کا منہج سیکھنا ہے، عمل کی غلطیوں کو ٹھیک کرنا ہے، کوئی سیاسی مسئلہ حل کرنا ہے، کوئی جھگڑے کو دور کرنا ہے، وہ مسجد جائے. مسجد میں امام ہوں گے، عالم دین خطیب ہوں گے، عالم دین درس ہوگا، قرآن مجید کا حلقہ ہوگا یا حدیث کا، تو دینی دروس ہوں گے. وہ وہاں جائیں اور ان کے ساتھ بیٹھ کر اپنے مسئلوں کو حل کریں تو اس کا بہت زیادہ فائدہ ہوگا. میں نے مسجد تقویٰ حیدرآباد کی مثال دی ہے، آپ بلیو نہیں کریں، واللہ العظیم اتنے لوگ رو کر چلے گئے وہاں سے، اتنے سالوں سے ہمارے درمیان جھگڑے تھے، اللہ کا کرم ہوا، کتاب و سنت کی روشنی میں اس مسجد سے، اس مبارک بقا سے، اس مبارک جگہ سے ہم نے اپنے مسئلوں کو حل کر دیا. برادران السلام، مساجد کا بہت بڑا مقام ہے، اللہ سے ڈرنے کی ضرورت ہے، مساجد کے مقام کو سمجھیں. یہ دین کے مرکز تھے تو آج کیوں نہیں بن سکتے؟ جیسے اللہ جزائے خیر دی، شیخ عبد القدیر صاحب نے حفظہ اللہ نے اپنے جذبات کو بیان کیا، جو ان کے ارادے ہیں آگے، کیوں نہ ہم مساجد کو دین کا مراکز آج بھی ہوں گے انشاءاللہ، بشرطے کہ ہم سمجھیں. یہ مسجد، میں نے ایک مثال آپ کے سامنے پیش کرنی ہے محترم سامعین، یہ مسجد ایک پھلدار مضبوط درخت کی طرح ہے. مثال کو سنیں، یہ مسجد یا مساجد ایک پھلدار مضبوط درخت کی طرح ہے جس کی ٹہنیاں اور جس کے پتے ایک ساتھ جڑے ہوئے ہیں، سبحان اللہ. اور آپ جانتے ہیں کہ اگر ٹہنی درخت سے جڑی رہے گی، ٹہنی درخت سے جڑی رہے گی، ہوا دے گی، پھل دے گی، سایہ دے گی. لیکن اگر اسی ٹہنی کو اس درخت سے کاٹ کر پھینک دیا جائے، دور کر دیا جائے، وہ ٹہنی کا کیا فائدہ ہوگا؟ سوکھ جائے گی، بکھر جائے گی، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. بالکل اسی طریقے سے مساجد سے جڑے رہنے کا ہے. اگر ہم مسجد سے جڑے رہیں گے، ہم اپنا ایک مسئلہ ہے جو مسجد میں جا کر شیخ سے پوچھیں گے، ان کے بارے میں اور چیزیں معلوم ہوں گی، ان کے دروس کا علم ہوگا، فائدہ ہی فائدہ ہوگا. جیسے میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ کو ایک مثال دی، حدیث جبریل مل گئی بصرہ سے، ایک فتنے کا حل معلوم کرنے کے لیے آئے تھے معمر رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے ساتھی. یہ فائدہ ہوتا ہے مساجد کا، کوئی شک نہیں ہے. لہٰذا ہم مسجد سے جڑے رہیں، ہم اللہ کی ان مساجد کا خیال رکھیں، یہ جو دین کے مراکز ہیں، اور اس کی اہمیت کو دیکھیں. خلیل اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مسجد حرام بنائی، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، خاتم الانبیاء ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی بنائی، سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے مسجد اقصا بنائی. مساجد کا بڑا مقام ہے اسلام میں، اللہ سے ڈریں اور اس کو دین کے مراکز سمجھیں، اس سے جڑ جائیں، مساجد سے دور نہ ہوں. جس کا دل مسجد سے جڑ جائے اس کی فضیلتیں حدیثوں میں بیان کی گئی. مساجد کی فضیلت ہے، آپ نے بارہا سنی ہوں گی اہل علم سے اور سلف صالحین، مساجد کا کیا مقام تھا. لہٰذا ہم اس مسئلے کو سمجھیں اور اس کو اچھی طریقے سے جانیں. آخری میں ایک حدیث بتا کر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، جیسا کہ وقت بھی میرا ختم ہو گیا ہے. عن ابی امامہ رحمہ اللہ، جو خوشخبری ہے دیکھیں حدیث میں، اور انشاءاللہ اس حدیث پر ہم عمل کریں گے. مساجد کو سمجھیں گے کہ یہ دین کے مراکز ہیں اور وہاں سے ہم دین سیکھیں گے انشاءاللہ. عن ابی، اور اس کی فضیلت دیکھیے. عن ابی امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من غدا الى المسجد، اللہ اکبر، لا يريد الا ان يتعلم خيرا او يعلمه، سبحان اللہ، دونوں آگئے، عوام اور علماء، او يعلمه، كان له كاجر حاج تاما حجته، رواه الامام الطبراني رحمه الله وصححه الالباني رحمه الله. طبرانی کی، امام طبرانی رحمۃ اللہ، طبرانی کی روایت ہے اور علامہ البانی رحمۃ اللہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے. ابو امامہ الباہلی رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں.
فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو مسجد جائے, جائیں گے نا انشاءاللہ نماز پڑھنے جمعہ, بس وہ تو جاتے ہیں, اس کے علاوہ بھی جانا ہے, علماء کی صحبت میں رہنا ہے, مساجد سے مسجد آباد کریں, ایمان والوں کی پہچان بنائی گئی, انما یعمر مساجد من آمن باللہ, ہم مومن ہیں, یہ اللہ کا گھر ہے, اللہ کے گھر سے جڑ جائے میرے بھائی, میں نے درخت کی مثال آپ سے دی, جڑ جائے انشاءاللہ تو پھر ہوگا کیا, المومن کالمومن للمومنین یشد بعضه بعضا والا مسئلہ بھی آ جائے گا, ایک مومن دوسرے مومن کے لیے, ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے لیے, کیا مثال دیا ہم نے سن, ایک دیوار کی طرح مسجد بنے جا رہی ہے, انشاءاللہ مسجد بنائیں گے نا سب مل کے, بھیا مسجد رحمانیہ بنانا ہے بھائی, پھر یہاں پروگرامس ہوں گے انشاءاللہ, دروس ہوں گے انشاءاللہ, سونا نکالنا ہے سونا نکالیے, اکاؤنٹ میں جتنے پیسے نکال کے دینا دیجیے, زمینیں بیچ کر دینا ہے پیسہ دیجیے, اللہ کا گھر ہے جہاں سے دین پھیلے گا, توحید لوگ سیکھیں گے, منحص سیکھیں گے, اور سلف صالحین کے فہم کو سمجھیں گے, اور حدیثوں کو سنیں گے سنائیں گے, اللہ اکبر, خیر ہی خیر ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں من غدا الى المسجد, جو مسجد کو جائے, کیوں جا رہا ہے مسجد کو, لا یرید الا ان يتعلم خیرا, وہ خیر سیکھنا چاہتا ہے, وہ بھلائی کو سیکھنا چاہتا ہے, او یعلمہ, یا سکھانا چاہتا ہے, علماء بھی آ گئے جو مسجد جاتے ہیں درس دینے کے لیے, خطبہ دینے کے لیے, اور دین بتانے کے لیے, دین سکھانے کے لیے, وہ بھی آ گئے, اور جو سننے سیکھنے یتعلمہ وہ بھی آ گئے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خوشخبری سنائی ایسے لوگوں کے لیے جو مسجد جاتے ہیں خیر سیکھنے, دین سیکھنے, یا دین سکھانے, ان کو پورے حج کا مکمل ثواب ملے گا. ایک حاجی جو کئی صعوبتیں برداشت کرتے ہوئے حج کرتا ہے, اس کا جو اجر اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اجر حاج تام من حجتہ ہو, ایک حاجی کا مکمل حج جو اس کو ملتا ہے, ایسے انسان کو جو مسجد جاتا ہے اس کو ملتا ہے. لہذا محترم بھائیو, بات ختم ہو گئی میری, خلاصہ کلام کیا ہے, تقریر ہو گئی ختم, نہیں, یہ سننے سنانے والا مسئلہ تو ہے, میں کیوں سنا رہا تھا آپ کو یہ سب, تیاری کر کے آپ کیوں سن رہے تھے, تاکہ عمل کریں. علماء اکرام اللہ جزائے خیر دے, انہوں نے جتنی مساجد سے ریلیٹڈ جو موضوعات پر تقریریں کی ہیں, کیوں انہوں نے تقریریں کی ہیں, تاکہ مساجد کی اہمیت ہمیں معلوم ہو اور ہم عمل کریں. عمل سے جنت ملتی ہے, خواہشہ سے جنت نہیں ملتی ہے, یہ دنیا آج ہے کل ختم ہو جائے گی, مسجد سے جڑے رہے میرے بھائی, مسجد سے جڑ جائے انشاءاللہ اللہ کا تقرب حاصل ہوگا, سب مسئلے حل ہوں گے, مسجد سے دور ہوں گے ادھر ادھر بھٹکتے پھریں گے کوئی مسئلہ حل نہیں ہوگا, پریشانی در پریشانی ہوگی, پریشانی اور بڑھے گی, لیکن پریشانیاں دور کرنا ہے, اللہ کے گھر کا رخ کریں, الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, اور اللہ کا ذکر مسجد میں ہوتا ہے, چاہے وہ قرآن میں ہو یا آیتوں کو پڑھ کر سنایا جائے یا مختلف طریقوں سے جو ہوتا ہے, بہرحال اس سے دل مطمئن ہوتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا مسجد میں کتنا سکون انسان کو ملتا ہے. لہذا مساجد کو کے مقام کو سمجھیں اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں, مسجد جائیں, دین سیکھیں, اہل علم سے جڑے رہیں, علماء کی قدر کریں, مساجد کو جھگڑے کی جگہ نہ بنائیں بلکہ جھگڑوں کا حل مساجد سے ہو جائے, ہماری غیبتیں مسجد میں نہ ہو بلکہ غیبتوں سے کیسا بچا جائے, جا کر شیخ سے, امام سے, خطیب سے بیٹھ کر ہم سمجھیں میں اپنے آپ کو غیبت سے کیسے بچاؤں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ ہم سب کو خیر پر جمع کرے, اور خیر کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ملائے, اور اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں ہم سب کو, جیسے اللہ نے یہاں ہم سب کو جمع کیا ہے, اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں ہم سب کو جمع کرے. آمین. وآخر الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.